بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم مائی ٹو آل ویورس. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ ریان اعظم حاضر ہے آپ لوگوں کے ساتھ ایک نئی ویڈیو لے کر. چھوٹی سی ویڈیو لیکن کافی خوبصورت کبوتر ہیں ان میں. تو یہی کہوں گا کہ چھوٹی سی ویڈیو ہے, آپ لوگوں کو اتنا ٹائم نہیں لگی تو ویڈیو کو پوری دیکھیے, پوری واچ کریں. کافی خوبصورت اور نایاب کبوتر اس میں موجود ہیں. اسپیشلی سب سے زیادہ آپ کو ان میں دو کبوتروں کی آپ کی بار بار ان پہ نظر جائے گی, جس میں دو کبوتر جو مجھے سب سے زیادہ پسند آئے. تو آپ لوگوں کو بھی شاید وہی دو پسند آئے, یا کافی سارے کبوتر ہیں اور بھی پسند آ سکتے ہیں. تو دیکھیے ویڈیو, اس میں کافی رسر کبوتر ہیں خوبصورت خوبصورت سے. ہاں تو جو میرے بھائی چینل پہ میرے نئے ہیں تو ان سے میں یہ ریکویسٹ کروں گا وہ چینل کو سبسکرائب کر لیں, ساتھ ہی بیل آئکن کو دبا دیں تاکہ آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل سکے. اور تھوڑی سی سپورٹ کی درخواست ہے, سپورٹ بھی کیا کریں دوستو, نیو چینل ہے, جتنا سپورٹ کریں گے اتنا زیادہ اتنا بہتر میں آپ لوگوں کو شوق پہنچا سکوں گا کراچی کا. اور کمنٹس کر کے یہ بھی بتائیے گا دوستوں کیا دیکھنا چاہتے ہیں, کس حوالے سے ویڈیو بنانی چاہیے مجھے, یہ بھی ضرور بتائیے گا. بریڈنگ کے حوالے سے, کھیل پانی کے ٹپس, کبوتر کی بیماری حوالے سے کچھ بھی پوچھنا ہو تو کمنٹ سیکشن میں آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں مجھ سے, آپ کو رپلائی مل جائے گا. تو کبوتر دیکھیں ان کے, کبوتر بھی بتائیے گا مجھے کبوتر ان کے ماشاء اللہ کیسے ہیں. تو دوستوں ان کی دو ٹکڑیاں ہیں, ایک شام کی الگ ہے صبح کی الگ ہے. ہمارے آزاد بھائی کی نا دو ٹکڑیاں ہیں, صبح میں الگ کبوتر کھلتے ہیں, شام میں کچھ الگ کبوتر کھلتے ہیں. کچھ کبوتر تو ان میں ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت اور نایاب کبوتر ہیں. اگر آپ صبح والی ٹکڑی کے حوالے سے بات کریں تو ان میں بھی کافی خوبصورت اور نایاب کبوتر ہیں. اگر ان کی ویڈیو بھی دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ تو کمنٹ کر کے بتائیے گا, میں آپ کو ان کی ویڈیو بھی دے دوں گا. ماشاء اللہ کافی اس میں بھی خوبصورت کبوتر موجود ہیں. کچھ ان میں ان کے گھر کے بچے بھی ہیں, پٹھے بھی ہیں تیار کیے ہیں جو صبح کے وقت لڑا رہے ہیں, تو اس کی ویڈیو بھی ہم کور کر کے آپ کو دکھا دیں گے. دوستوں جیسا میں کہہ رہا تھا, سوری دو میں نے غلط کی دیا, اس میں کچھ چار سے پانچ کبوتر بہت اچھے خوبصورت ہیں. اور اسپیشلی یہ لال چکر ہیں, یہ جوڑ گیا ماشاء اللہ کیا بات ہے. چلو پہلے ہوا اڑا کے بھی آپ لوگوں کو دکھاتے ہیں کیسے رہتے ہیں, اڑتے ہیں کبوتر. تو یہ کبوتر چل دیا اپنے رستے, سامنے ایک چھوٹی سی ٹکڑی آئی ہے, لگنے کے چانس ہیں. کبوتر ٹچ ہو چکے ہیں چھوٹی ٹکڑی کے ساتھ, ایک پلٹا مارا کبوتر. دوستو الگ ہو گئے واپسی, شاید اپنے ہی کبوتر ہیں سارے. تو سامنے ایک اور ٹکڑی ہو رہی ہے, دیکھیں شاید اس سے ٹچ ہو جائیں, کوئی مسئلہ نہیں, اس سے بھی لگ جائیں خیر ہے. تو یہ کہوں گا کوئی نیا کبوتر آ جائے تو اسے پکڑنے میں مزہ آئے گا. تو چلے کبوتر اتارتے ہیں, دیکھتے ہیں کوئی کبوتر آیا ہے کہ نہیں. وہ نہیں دوستو, کوئی کبوتر نہیں آیا, سارے اپنے. لیکن ایک بار پھر سے کافی خوبصورت کبوتر ہیں دوستو. آپ لوگوں نے کمنٹ کر کے ضرور بتانا ہے کہ آپ کو سب سے خوبصورت اور نایاب کبوتر کون سا لگا, اس کا نام مجھے لکھ کے ضرور کمنٹ کریں. تو میں دیکھوں گا جو میری چوائس سے آپ لوگوں کو بھی وہی کبوتر پسند ہے یا آپ کو کوئی اور پسند ہے کبوتر. تو چلیں دیکھیں, ویڈیو واچ کریں پوری کریں, کالا چاندنا چیک کریں دوستو. اوہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ, کیا کبوتر ہے دوستو. آپ بھی دوستو اچھے کبوتر رکھا کریں, اچھی کوالٹی ہے, جو دیکھے کوئی ماشاء اللہ تو ضرور اس کے منہ سے خود بخود ہی نکلے. تو کیسی لگی دوستو چھوٹی سی ویڈیو, امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں, ساتھ ہی چینل کو سبسکرائب کر دیں, بیل آئکن کو بھی ضرور دبانا تاکہ آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ لوگوں تک پہنچ سکے. تو چلیے اپنے دوست ریان بھائی کو دیجیے اجازت, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.
ये बता दिया दादा है।